نامِ محمد مشکل کشا ہے، ذکرِ محمد ذکرِ خدا ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ واہ۔ نامِ محمد مشکل کشا ہے، ذکرِ محمد ذکرِ خدا ہے۔ جس در پہ دامن ہے پھیلایا ہم نے، جس در پہ دامن ہے پھیلایا ہم نے، اس در سے دنیا کو سب کچھ ملا ہے۔ جس در پہ دامن ہے پھیلایا ہم نے، اس در سے دنیا کو سب کچھ ملا ہے۔ تم سے ہے جاری فیض دو عالم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ رحم کرو یا شاہ دو عالم، رحم کرو یا شاہ دو عالم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج ہماری اس محفل کو کے اسپانسر ہیں زی نائن میڈیا کے علی شاہ صاحب، انہوں نے یہ شیلڈ بھی ہمیں اسپانسر کی ہے، اور یہ پروگرام ان کے چینل جو نیا کھولنے جا رہے ہیں زی نائن میڈیا، اس پہ یہ انشاءاللہ لائیو چلا جائے گا، اور بہت جلد یہ اس پہ پوسٹ بھی ہو جائے گا۔ میں ان کو انشاءاللہ کرٹسی آف مائی سیلف آئی ول گیو آل دی ویڈیوز ٹو علی شاہ صاحب۔ پہلی نشریات جو چلے گی وہ یہ نعت خوانی کی محفل چلے گی۔ شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، یثرب کے والی، سارے نبی تیرے در کے سوالی۔ شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، یثرب کے والی، سارے نبی تیرے در کے سوالی۔ شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، جلوے ہیں تیرے تیرے ہی دم سے، آباد عالم تیرے کرم سے، آباد عالم تیرے کرم سے۔ باقی ہر ایک شے، باقی ہر ایک شے، نقش خیالی، سارے نبی تیرے در کے سوالی۔ شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، یثرب کے والی، شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، تیرے لیے ہی دنیا بنی ہے، نیلے فلک کی چادر تنی ہے، نیلے فلک کی چادر تنی ہے۔ شاہ مدینہ، شاہ مدینہ، تو نے جہاں کی میں
हर सिमत छाई हर सिमत छाई थी रात काली सारे नबी तेरे दर के सवली शाहे शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना बहुत खुश हूं। ये था हमारा आज का पहला हिस्सा इस प्रोग्राम का और इंशाल्लाह मैं आयशा से गुजारिश करता हूँ वो जाएं और ऊपर खाना तैयार करें एक रात और सुनते हैं ये हमारा पहला हिस्सा था इसके तीन हिस्से होंगे इसके बाद हमारे बाकी जो नात खान और यहाँ पे तशरीफ फरमाए हैं हमारी बहन जिन्होंने नाते पढ़े ना अभी मैं आ रही हूं जी जी मैं अभी इंशाल्लाह मुझे जरा फोन दीजिएगा तो ये प्रियम्बल के तौर पे मैं एक नात खुद पढ़ देता हूँ आपको क्या ख्याल है कैमरा घुमा दो कैमरा चलिए बड़ी मेहरबानी आपकी दुरुशी पढ़ ले सारे अभी क्योंकि एक या इससे ज्यादा मैक्सिमम दो नाते होंगे फिर इंशाल्लाह हम खाना खाएंगे और फिर एक लंबी महफिल करेंगे ठीक है दूसरी पढ़ लें सल्लल्लाहु अलैका या ओके मैं गुजारिश करूंगा आमिर अख्तर साहब से वो नाते आए आमिर भैया आप दूसरे से दूसरे या हबीब अल्लाह Ya Muhammad, Muhammad, main kehta raha Ya Muhammad, Muhammad, main kehta raha Noor ke motiyon ki ladi ban gayi Ya Muhammad, Muhammad, main kehta raha Ayaton se milata raha Ayaton se milata raha Ayaton phir jo dekha बन गई या मुहम्मद मुहम्मद मैं कहता रहा जो भी आंसू बहे मेरे महबूब के सबके सब अब्रे रहमत के छींटे बने छा गई रात जब जुल्फ लहरा गई जब तब सुम किया चांदनी बन गई या मुहम्मद मुहम्मद मैं कहता रहा नूर के मोतियों की लड़ी बन गई ये तो माना के जन्नत है बागे हसी ये तो माना के जन्नत है बागे हसी खूबसूरत है सब
خلد کی سرزمین اس نے جنت کو پھر جب سمیٹا گیا سرور انبیاء کی گلی بن گئی یا محمد محمد میں کہتا رہا جب چھڑا تذکرہ حسن سرکار کا ودہا کہہ دیا والکمر پڑھ لیا دوسرا شعر جب چھڑا تذکرہ حسن سرکار کا ودہا کہہ دیا والکمر پڑھ لیا آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی یا محمد محمد میں کہتا رہا یا محمد محمد میں کہتا رہا آپ ذات کے آنے کا بہت شکریہ اتنی خوبصورت محفل سجانے کا بہت شکریہ میرے غریب خانے کو دولت خدا بنانے کا بہت شکریہ آپ تشریف لے آئے ہیں تو آپ دیکھیں ہر طرف جگمگ جگمگ ہے اور یہ رات ایک حسین رات میں بدل گئی ہے ورنہ یہ ایک عام سی رات ہوتی ہم بھی مسجد میں ہوتے اور وہاں وہی ایکسرسائز کر کے واپس آ جاتے آپ تشریف لائے ہیں آپ کی محبتوں کا آپ کی عنایتوں کا اس گھرانے کے ساتھ محبت کا بہت شکریہ اب میں گزارش کروں گا عامر اختر بھائی سے کہ وہ ایک نعت اس حصے میں پڑھیں پھر انشاءاللہ آپ کی نعتیں جو ہیں وہ دوسرے اور تیسرے حصے میں بھی ہوں گی آپ کی بہت شکریہ